बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद समीर और आज की वीडियो में बात करेंगे कि पीडीएम की सरबराही कमेटी का इजलास हुआ है और उसमें जो फैसले किए गए उन फैसलों से आपको आगाह करेंगे कि मरियम नवाज़ की जानिब से तो बड़े बड़े दावे किए जा रहे थे और ये कहा जा रहा था कि 8 दिसंबर 2020 का दिन एक ऐसा दिन होगा कि पाकिस्तान की सियासत में हलचल मच जाएगी और हुकूमत के ख़िलाफ़ जो तहरीक पीडीएम की जानिब से लॉन्च की जा रही है और उसमें यह भी कहा जा रहा था कि 13 दिसंबर को लाहौर में जलसा होने जा रहा है और जलसे से कबल 8 दिसंबर को पीडीएम का सरबराही इजलास होगा और उस इजलास में जो फैसले किए जाएंगे वो हुकूमत के लिए बड़े ख़तरनाक होंगे। मीडिया पर बड़ी हाइप क्रिएट की जा रही थी और बड़े बड़े दावे किए जा रहे थे। एक जन तो ये दावा सामने आ रहा था कि 8 दिसंबर 2020 को पीडीएम का जो इजलास होगा उस इजलास में इस्तीफ़ों का ऐलान किया जाएगा और इस हवाले से जो एक तहफ़्फ़ुज़ात सामने आ रहे थे, जो इख्तलाफात सामने आ रहे थे कि अपोजिशन जमातों में तकसीम है और तमाम अपोजिशन जमातें एक पेज पर नहीं हैं और जो इस्तीफ़ों के हवाले से जो बात हो रही थी कि मुस्लिम लीग नून तो चाहती है कि इस्तीफ़े दे दिए जाएँ, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो कि अपोजिशन जमातों में से एक बड़ी जमात है जिसकी सिंध में भी हुकूमत है, वो नहीं चाहती कि इस्तीफ़े दिए जाएँ। तो इस हवाले से कहा जा रहा था कि 8 दिसंबर को फैसले किए जाएंगे और इसके साथ साथ तमाम जमातें जो हैं वो इस हवाले से एक पेज पर हैं और मुतफ़िक़ा तौर पर ऐलान किया जाएगा। दूसरी जानब ये भी दावा किया जा रहा था कि लॉन्ग मार्च का फ़ैसला भी किया जाएगा, उस हवाले से भी ऐलान किया जाएगा और हुकूमत को क्या क्या हमने टफ़ टाइम देना है, बहुत सारी बातें की जा रही थी। लेकिन पूरी कौम को और तमाम तर वर्कर्स की और पीडीएम के लोगों की, हुकूमत के लोगों की जो नज़रें थी वो 8 दिसंबर के सरबराही इजलास पर लगी हुई थी। और आपके इल्म में है कि जो इजलास हुआ है बड़ा एक तवील इजलास हुआ है, 5 घंटे मुसलसल ये इजलास चलता रहा है, लेकिन जो फैसले किए गए हैं वो मैं आपके सामने रख देता हूं और आपको अच्छी तरह इस चीज़ का इदराक हो जाएगा कि किस तरीके से बिल्ली थैले से बाहर आ चुकी है, किस तरीके से अपोजिशन जमातें बेनकाब हो रही हैं और किस तरीके से अब एक नई चाल चलने की कोशिश की जा रही है कि देखें जी, अपोजिशन जमातों ने अपने पत्ते शो नहीं करवाए और उन्होंने मीडिया पर आकर अपनी हिकमत अमली जो है वो नहीं बताई, तो लेकिन जो फैसले किए गए हैं पीडीएम के इजलास में वो बड़े ख़तरनाक हैं। लेकिन आपके इल्म में है कि एतजाज़ एहसन एक ऐसी शख्सियत हैं कि जो एक बाखबर जो सियासतदान होती हैं उनके पास बड़ी अंदर की खबरें होती हैं और ख़ास तौर पर मुस्लिम लीग नून के हवाले से चाहे बात हो, चाहे पाकिस्तान की सियासत के हवाले से बात हो, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमाओं में उनका शुमार होता है। आज वो काशिफ अब्बासी साहब के प्रोग्राम में मौजूद थे और उन्होंने मरियम नवाज़ की सियासत का पोस्टमार्टम किया और उन्होंने जो पीडीएम बड़े बड़े दावेकारी है, जिस तरीके से मुस्लिम लीग नून दावेकारी है, उस हवाले से उन्होंने सारी चीज़ें आज खोल कर रख दी हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी क्या सोच रही है और जो इस्तीफ़ों के हवाले से दावा किया गया था उस दावे में कितनी हकीकत है, उस हवाले से आगे चलकर हम बात करते हैं। लेकिन जो पीडीएम का इजलास हुआ और उस इजलास के बाद जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई उसमें जो ऐलानात किए गए वो मैं आपके सामने रख देता हूं, तो फिर आपको अच्छी तरह इल्म हो जाएगा और आप को आसानी हो जाएगी समझने में कि इस हुकूमत को शुक्र अदा करना चाहिए कि इनको ऐसी अपोजिशन मिली है कि 11 अपोजिशन जमातें भी मिलकर हुकूमत को कोई डेंट डालने में कामयाब फ़िलहाल नहीं हो पा रही और जो 3 बड़ी सियासी जमातें हैं, मुस्लिम लीग नून, मौलाना फजल रहमान और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, ये तीनों जमातें मिलकर और बाकी छोटी जमातों को मिलाकर भी हुकूमत को कोई टफ़ टाइम देने में ताहाल नाकाम नज़र आ रही हैं। आज जो फैसला किया गया है, आज 5 घंटे तवील इजलास चलता रहा है पीडीएम का, लेकिन उसमें जो सबसे बड़ा फैसला ये किया गया है मौलाना फजल रहमान की जानिब से जो अनाउंसमेंट भी की गई है कि 13 दिसंबर 2020 को मीनार पाकिस्तान पर अपोजिशन जमातें हर हाल में जलसा करेंगी। ये 5 घंटों की मीटिंग का सबसे बड़ा ऐलान किया गया था। लेकिन सूरत हाल ये है कि ये जो ऐलान किया गया है इसको मौलाना फजल रहमान की जानिब से तो एक बहुत बड़ा ऐलान है और 5 घंटों पर मुहित जो एक तवील जो जो इजलास चलता रहा है उस इजलास में जो फैसला सामने तो यह है कि 13 दिसंबर को इजलास होगा। लेकिन इस हवाले से तो हुकूमत पहले उनको कह चुकी है कि आपने मीनार पाकिस्तान पर जलसा करना है, आपने लाहौर में किसी और जगह पर जलसा करना है, आप जलसा करें, आपको जलसा करने से कोई नहीं रोकेगा। लेकिन अगर आप जलसा करेंगे तो उसके बाद मुकदमात जो हैं, जो कानून है वो अपना रास्ता ज़रूर इख्तियार करेगा। इसके साथ जो दूसरा अनाउंसमेंट की गई है वो ये की गई है कि जी इमरान खान से हमारी कोई बात नहीं होगी। तो ये भी कोई नई बात नहीं है। अगर आप देखें जब से पीडीएम जो है ये प्लेटफॉर्म बनाया गया, उसके साथ साथ अपोजिशन जमातें जब से हुकूमत मुखालिफ तहरीक चला रही हैं वो तो ये कहती हैं कि इमरान खान से तो हम बात नहीं करेंगे, इमरान खान तो सिलेक्टेड वज़ीर आज़म है, इमरान खान एक डमी वज़ीर आज़म है।
لیکن ایک جانب ان کا آپ دورہ معیار چیک کریں، ان کی منافقت چیک کریں کہ ایک جانب تو دھمکیاں دی جاتی ہیں، دوسری جانب جو ہے اپنے ورکرز کو بھی مطمئن کرنے کی کوشش کی جاتی ہے۔ خواجہ آصف صاحب کہتے ہیں کہ جی نیشنل ڈائیلاگ ہونے چاہیے اور تمام اداروں کو مل کر بیٹھ کر جو ہے وہ فیصلہ کرنا چاہیے اور اپنی اپنی ڈومین جو ہے اس کے حوالے سے بات کرنی چاہیے۔ لیکن خواجہ سعد رفیع کہتے ہیں کہ جی ہمیں یہ بتایا جائے ہم نے بات کس سے کرنی ہے۔ مریم نواز صاحبہ کہتی ہیں جی فوج سے تو بات کسی صورت نہیں ہو سکے گی۔ مولانا فضل الرحمان کہتے ہیں جی ہم نے تو عمران خان سے بات ہی نہیں کرنی۔ تو اس حوالے سے ایک عجیب سی ان کے اپنے لوگوں میں کنفیوژن ہے اور یہ اپنے جو لوگ ہیں وہ خود اس بات پر کلیئر نہیں ہے۔ تو دوسری یہ چیز سامنے یہ ہے کہ عمران خان سے کوئی بات نہیں ہوگی۔ یہ 5 گھنٹوں پر جو طویل اجلاس ہے اس اجلاس میں یہ چیز سامنے آئی ہے۔ ساتھ جو تیسرا اعلان کیا گیا ہے کہ جی 31 دسمبر کو جو اپوزیشن جماعتوں کے جو اراکین اسمبلی ہیں، چاہے وہ قومی اسمبلی سے ہیں چاہے وہ صوبائی اسمبلیوں سے ہیں، وہ اپنے اپنے استعفے اپنے اپنے قائدین کے پاس جمع کروائیں گے۔ تو یہ تیسرا بڑا اعلان کیا گیا ہے پی ڈی ایم کے پلیٹ فارم سے۔ آپ اندازہ لگائیں کہ یہ وہ پی ڈی ایم ہے، یہ وہ 11 جماعتیں ہیں جنہوں نے مل کر حکومت کو ٹف ٹائم دینا ہے، اس حکومت کو چلتا کرنا ہے اور اس حکومت کے خلاف تحریک چلانی ہے۔ لیکن جو استعفے اسپیکر کے پاس جمع کروانے ہیں وہ ابھی سوچ بچار کی جا رہی ہے کہ جی اپنے اپنے قائدین کے پاس استعفے جو ہیں وہ جمع کروائے جائیں گے۔ یہ بھی ایک چال ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ ان کو پتہ ہے کہ اگر ہمارے لوگ جو ہیں وہ بڑی تعداد میں استعفے دے دیتے ہیں تو پھر ہم ان کو اسپیکر کے سامنے جمع کروا سکتے ہیں۔ لیکن ان کو یہ بھی اندازہ ہے کہ بہت ساری تعداد ایسی ہے جو استعفے نہیں دیں گے، جو بغاوت کریں گے، تو بجائے اس پر شرمندگی جو ہے وہ اٹھانی پڑے، لوگوں کے سامنے شرمندہ ہونا پڑے، تو انہوں نے یہ ایک سیف جو ہے اپنا راستہ ڈھونڈنے کی کوشش کی ہے کہ 31 دسمبر کو ہر جو اپنا رکن اسمبلی ہے وہ اپنا استعفیٰ جو ہے اپنی قیادت کو جمع کروائے گا۔ اور اس کے بعد یہ جو کہا جا رہا ہے کہ جو اسٹیئرنگ کمیٹی کا اجلاس کل ہونے جا رہا ہے، اس اجلاس میں اب فیصلہ کیا جائے گا کہ پیا جام ہڑتال کب کرنی ہے، اگلا لائحہ عمل کیا اختیار کرنا ہے، اور اس کے بعد جو لانگ مارچ کی بات کی جا رہی ہے وہ کب کرنا ہے، جنوری میں کرنا ہے، فروری میں کرنا ہے یا جنوری کے شروع میں کرنا ہے۔ تو اس حوالے سے اسٹیئرنگ کمیٹی میں یہ تمام فیصلے کیے جائیں گے۔ یہ پریس کانفرنس کی گئی ہے، 5 منٹ کی پریس کانفرنس تھی جو مولانا فضل الرحمان صاحب نے کی ہے۔ مریم نواز صاحبہ بات کرنا چاہ رہی تھی لیکن انہیں بات جو ہے وہ نہیں کرنے دی گئی۔ لیکن صورتحال کا اندازہ آپ لگائیں کہ جو بڑا دعویٰ یہ کیا جا رہا تھا کہ 8 دسمبر کو سربراہی اجلاس ہوگا اور اس میں بڑے بڑے فیصلے کیے جائیں گے، تو جو بڑے فیصلے یہ ہوئے ہیں کہ ایک تو 13 دسمبر کو لاہور کے مینار پاکستان پر پی ڈی ایم کا جلسہ ہوگا، یہ بڑا فیصلہ کیا گیا ہے۔ دوسرا یہ کیا گیا ہے کہ اپنے اپنے قائدین کے پاس استعفیٰ جمع کروائیں، اور تیسرا یہ کیا گیا ہے کہ جی اسٹیئرنگ کمیٹی میں جو ہے یہ ڈیسائیڈ ہوگا۔ تو یعنی کہ یہ جو سامنے آئی ہے صورتحال، اس میں ابھی تک کوئی واضح طور پر اور جو حکمت عملی ہے وہ سامنے نہیں آئی۔ اب ہم بات کر لیتے ہیں اعتزاز احسن صاحب جو کہ آج موجود تھے کاشف عباسی صاحب کے پروگرام میں۔ ان سے پوچھا گیا کہ کیا اسمبلی جو ہے یہ ڈیزالو ہو سکتی ہے، تو انہوں نے کہا ہے کہ جو اپوزیشن جماعتیں جو طریقہ کار اپنا رہی ہیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ تمام اپوزیشن جماعتوں کے جو لوگ ہیں وہ اس بات پر کلیئر ہی نہیں ہے کہ جو استعفیٰ دینے کے حوالے سے بات کی جا رہی ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی خاص طور پر وہ ابھی تک اس حوالے سے جو اعتزاز احسن صاحب نے خبر دی، انہوں نے کہا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے اتفاق نہیں کیا استعفوں کے حوالے سے، اور پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ سندھ اسمبلی فی الحال نہیں چھوڑنا چاہ رہی۔ اور انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ اگر اپوزیشن جماعتیں 250 اراکین اگر مستعفی ہو جائیں تو پھر بھی جو اسمبلی ہے وہ برقرار رہے گی، وزیر اعظم عمران خان کی جو حکومت ہے وہ برقرار رہے گی۔ لیکن صورتحال یہ ہے کہ جو مریم نواز صاحب ہیں وہ تصادم کی جو پالیسی اختیار کر رہی ہیں، اس سے سیاسی طور پر نقصان ہوگا۔ لیکن پاکستان پیپلز پارٹی کے حوالے سے ان کا یہی کہنا تھا کہ ابھی تک جو ان کی اطلاع ہے، جو انہوں نے کاشف عباسی صاحب کے پروگرام میں یہ بات کی ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے ابھی تک استعفوں کے حوالے سے رضامندی اختیار نہیں کی اور نہ ہی وہ سندھ اسمبلی کو چھوڑنا چاہتے ہیں۔ لیکن مریم نواز کی جانب سے اور مسلم لیگ نون کی جانب سے یہ فورس ضرور کیا جا رہا ہے کہ آپ استعفے دیں۔ اور دوسری جانب یہ صورتحال بھی سامنے آ رہی ہے کہ جو 13 دسمبر کا جو جلسہ ہے اور اس کے بعد جو 31 دسمبر کے حوالے سے بات کی جا رہی ہے کہ اب یہ جو کھیل کھیلنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ ہم 31 دسمبر کو استعفے دیں گے، تو اب جو اپوزیشن جماعتیں ہیں وہ پہلے یہ دیکھیں گی کہ کتنی بڑی تعداد میں ہمارے پاس استعفے آتے ہیں، کون کون سے لوگ جو ہیں وہ دیتے ہیں۔ اور کچھ اس حوالے سے بھی خبریں آ رہی ہیں کہ مسلم لیگ نون کو اس حوالے سے تھوڑا بہت یہ چیز ہے کہ بہت بڑی تعداد میں ان کے پاس استعفے جمع نہ ہوں، تو اس حوالے سے جو 31 دسمبر کی ڈیٹ رکھی گئی، اب دیکھتے ہیں کہ اس حوالے سے صورتحال
کیا سامنے آتی ہے اسے آپ کو آگاہ کرتے رہیں گے۔ اللہ کریم آپ کا آمین ناصر ہو، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔